اب بھائیو آیت نمبر 120 سے آن ورڈ، 120, 121, 122 اور 123، یہ چار آیات کے اندر اللہ تعالیٰ نے سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر خیر فرمایا ہے، بڑے پیشن کے ساتھ، بڑے جاہ و جلال کے ساتھ ان کی پرسنالٹی کو واضح کیا. اور میں یہ جب بھی پڑھتا ہوں میں حیران ہو جاتا ہوں کہ ابراہیم نے آخر کون سا ایسا کمال کیا. اگر آپ کوانٹٹی وائز دیکھیں تو کوئی کامیابی نہیں ہے، اور اس کا آپ کو یہ پہلی آیت میں ہی اندازہ ہو جائے گا. ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا، بے شک ابراہیم علیہ السلام اکیلے ہی ایک پوری امت تھے، اللہ کے مطیع تھے، یکسو ہو کر اپنے رب کے ساتھ جڑ جانے والے، اکیلے پوری امت ہے اپنی ذات کے اندر، مرد کامل. یعنی یہ نہیں اللہ نے فرمایا کہ ابراہیم وہ تھا جس نے کروڑوں لوگوں کو کلمہ پڑھایا، نہیں، یہ اللہ کو بھی پتا ہے اس بات کا. سورۃ العنکبوت میں آتا ہے کہ ایک لوط ان پر ایمان لے کے آیا، صرف ایک لوط، یا ان کے چند گھر والے تھے. ابراہیم علیہ السلام کو کوانٹٹی وائز کوئی کامیابی نہیں ملی، لیکن اللہ کے حضور کوانٹٹی از ناٹ اتھارٹی، کوانٹٹی از ناٹ اتھینٹسٹی، رادر کوالٹی از اتھینٹسٹی. اللہ کو معیار چاہیے، تعداد نہیں. تعداد تو آج بھی کافروں کی کہیں زیادہ ہے. نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی تو 78 کے قریب لوگ ایمان لے کر آئے، تو کیا نوح علیہ السلام ناکام ہو گئے؟ نہیں، قوم ناکام نہیں ہے. حتیٰ کہ صحیح بخاری میں آتا ہے کہ قیامت والے دن بعض انبیاء اس حال میں پیش ہوں گے کہ کسی پر چار امتی، کسی پر تین، دو، کسی پہ ایک، کسی پہ ایک بھی ایمان نہیں لایا ہوگا. ایسے انبیاء بھی قیامت والے دن آنے والے ہیں. یہ تو ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جو ہے وہ ایک بہت بڑی امت ہے، آپ صاحب امت پیغمبر ہیں. ادروائز اگلے انبیاء میں سوائے موسیٰ علیہ السلام اور ایک دو اور پیغمبروں کے کوئی زیادہ تعداد نہیں لوگوں پر ایمان لے کر آئی. ان پر عیسیٰ علیہ السلام پر بھی جو ایمان لے کے آئے وہ بھی ان کے اٹھائے جانے کے کئی سال بعد، کئی کافی عرصے کے بعد، لیکن وہ بھی ٹوٹی بوٹی فارم میں ڈیوینٹی کلیم کرتے ہیں وہ جیزس کرائسٹ کے بارے میں، اور وہ بھی کوئی حق پر مبنی ان کا عقیدہ نہیں، باطل عقیدہ ہی ہے. عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات بگاڑ دی ہیں. میرا مسئلہ نمبر 90 دیکھ لیں، جیوز اور کرسچنز کے عقائد کے بارے میں قرآن حکیم کی آیات کیا ہیں. تو یہاں پر ابراہیم علیہ السلام کا اتنی وجاہت سے ذکر ہو رہا ہے. ابراہیم علیہ السلام کامن فیکٹر ہے جیوز، کرسچنز اور مسلمانوں کے درمیان، الحمدللہ. لیکن چونکہ وہ مرد کامل تھے، ان کا اپنی انٹرنل موٹیویشن اور اندر کا پیشن اتنا سٹرانگ تھا کہ اللہ نے کہا اکیلے ہی پوری امت ہے. یعنی اس کو اگر میں اپنے الفاظ میں بیان کروں نا کہ خدا کیا کہنا چاہ رہا ہے، اگر ہم اپنی لینگویج میں اس کو ٹرانس، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کروڑوں لوگ ہو جائے، ایک طرف ہے ابراہیم اکیلے ہی، ہمیں ایسا پیارا ہے اپنے صحیح عقائد کی وجہ سے کہ ہمیں کروڑوں لوگوں کا ایمان نہیں ہے، کہ ابراہیم جیسا ایمان مل جائے نا وہ کروڑوں لوگوں سے بہتر ہے. یہ وہ چیز ہے. اِنَّ اِبْرَاهِيمَ كَانَتْ أُمَّةً قَانِتًا لِلَّهِ حَنِيفًا، بے شک ابراہیم اکیلے ہی پوری امت مرد کامل تھے، اللہ کے لیے مطیع، سر تسلیم خم کرنے والے، حنیفہ، یکسو ہو کر. یہ امام ابو حنیفہ والا حنیفہ نہیں ہے، اس کے اینڈ پہ الف آتی ہے. حنیفہ کا مطلب ہے سب سے ٹوٹ کر ایک اللہ کا ہو جانے والا، یکسو. انگلش میں سے ہم کہتے ہیں ڈیڈیکیٹڈ ٹو گاڈ. ولم یک من المشرکین، اور ابراہیم مشرکوں میں شامل نہ تھے. شاکر لانعمہ، وہ ہر لمحہ شکر گزار رہتے تھے ان نعمتوں پر جو اللہ نے انہیں دی تھیں. اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم، اللہ نے چن لیا تھا ان کو اور رہنمائی فرمائی تھی سیدھے راستے کی طرف. ابراہیم چنے ہوئے آدمی تھے. اجتبا، اسی سے لفظ ہے مجتبا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک نام ہے. مصطفیٰ، مجتبا، چنا ہوا اللہ کا بندہ. وآتیناہ فی الدنیا حسنا، اور ہم نے دنیا میں ان کو بھلائیاں عطا فرمائی تھیں. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور بے شک آخرت میں تو وہ ضرور ہمارے نیکوکار بندوں میں شامل ہوں گے. اللہ اکبر. آج دیکھ لیں، اب یہ ذوالحجہ کا مہینہ شروع ہونے والا ہے، ابراہیم علیہ السلام کی یاد ہے ہر طرف، حج کا مہینہ قریب ہے، بھی دو تین دنوں میں شروع ہونے والا ہے. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کیا عزت دی،
میں کہتا ہوں کسی انسان کے لیے ایسی عزت. ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی حکم دے دیا کہ آپ نے بھی دین ابراہیمی کی پیروی کرنی ہے. وہ اگلی آیت میں آ رہا ہے, ثم اوحینا الیک, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, ابراہیم کے بعد اب مرد کامل کی حیثیت سے آپ کو اللہ نے اٹھایا ہے پیغمبر بنا کر. ثم اوحینا الیک, اس کے بعد آپ کی طرف ہم نے یہ وحی کی ہے, ان اتبع ملت ابراہیم, کہ محبوب تم بھی پیروی کرو ملت ابراہیم کی. اللہ اکبر کبیرہ, والحمدللہ کثیرہ, وسبحان اللہ بکرتا واصیلا, حنیفہ اس ابراہیم کی جو یکسو تھے, وما کان من المشرکین, اور وہ مشرکوں میں نہیں تھے. ابراہیم علیہ السلام کی سپرلیٹیو ڈگری جو ہے نا, جیسے ہم وہ ہمارے یہاں پر جو ہے وہ نشان حیدر دیا جاتا ہے فوج میں, اور نشان پاکستان جو ہے وہ سیویلین, اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے بڑی ڈگری یہ ہے, وما کان من المشرکین, شرک نہیں کرتے تھے. یہ بہت بڑی ڈگری ہے, یعنی چھوٹے سے شرک سے بھی وہ پاک تھے. جیسا کہ قرآن حکیم میں کئی جگہ یہ بات آئی, افرائیتا من اتخذ الہہ ہوا, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا بنا لیا. خواہش نفس کی پیروی کرنا بھی کسی نہ کسی درجے میں شرک میں کی کیٹیگری میں فال کرتا ہے. شرک جلی میں نہیں آتا لیکن خفی میں تو ہے, ریاکاری شرک خفی میں آتا ہے. ابراہیم علیہ السلام باریک سے شرک سے بھی پاک تھے, اس لیے سب سے بڑا ٹائٹل ہے. میں کہتا ہوں قیامت والے دن سب سے بڑا ٹائٹل کسی شخص کو یہ مل سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ دے وما کان من المشرکین, یہ مشرکوں میں نہیں تھا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ عطا فرمائے, آمین. تو اللہ تعالیٰ ہمارا ہے کہ اے نبی ہم نے آپ کی طرف بھی وحی کی ہے کہ ملت ابراہیم کی پیروی کریں جو مشرکین میں شامل نہیں تھے, سب سے ٹوٹ کر ایک اللہ کے وہ ہو گئے تھے. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی اس ابراہیم علیہ السلام کی پیروی کریں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پیروی کا حکم دیا گیا, لہذا اب یہ ہمارا اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے عقیدت کا تقاضا ہے کہ ایک دفعہ تو درود ابراہیمی ہمیں پڑھنا چاہیے یہاں پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اب اپنے وہ ریفرنس پیج کا دوسرا حصہ نکال لیجئے, بیک سائڈ, جس میں میں نے پانچ کراس ریفرنسز سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے لکھے ہیں. ویسے تو ابراہیم علیہ السلام پہ میں 3 گھنٹے قرآن حکیم کی روشنی میں بول سکتا ہوں, لیکن وہ اتنا ٹائم نہیں, ہم نے اپنا یہ لیکچر ٹائم پہ ختم کرنا تھا. 5 کراس ریفرنسز میں نے لیے ہیں, ان کو ہم جلدی جلدی کور کر لیتے ہیں. پہلا کراس ریفرنس ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 124, وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ, اور جب جب آزمایا ابراہیم کو اس کے رب نے جن جن باتوں میں, اور الٹیمیٹ آزمائش تو کی بیٹے کی قربانی کی جس کا ذکر سورہ الصافات کے اندر موجود ہے. رو رو کر دعائیں کر کر کے 87 سال کی عمر میں بیٹا ملا, اور جب اس کی عمر 12-13 سال ہوئی تو اس کو بھی ذبح کرنے کا حکم آ گیا. وہ میرا مسئلہ نمبر 52 سن لیں قربانی کے اوپر, اس میں میں نے یہ بات بتائی ڈیٹیل سے. جب جب آزمایا ابراہیم کو اس کے رب نے مختلف باتوں میں, فَأَتَمَّهُمْ, ابراہیم علیہ السلام نے ساری باتیں پوری کر دی. یعنی ابراہیم علیہ السلام پورے کامیاب ہو کر نکلے ہر آزمائش سے. اب اس کا انعام کیا ملا, قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا, ہم نے فرمایا کہ بے شک اے ابراہیم ہم تجھے انسانیت کا امام بنانے والے ہیں. اب مجھے بتایا جب ابراہیم پہ صرف ایک لوط ایمان لائے اور ان کے بیٹے اور بیویاں ایمان لے کر آئیں, ان کے ساتھ کسی قوم نے کلمہ نہیں پڑھا, حتیٰ کہ ان کے اپنے باپ نے بھی نہیں پڑھا, اس وقت ابراہیم نے کیا سوچا ہوگا کہ میں کیسے انسانیت کا امام بنوں گا. لیکن آج آپ دیکھیں, آج ابراہیم علیہ السلام دنیا میں نہیں ہے لیکن انسانیت کے امام ان کو بنایا اللہ نے, اور نظر انہوں نے اپنی زندگی میں یہ وقت نہیں دیکھا کہ وہ انسانیت کے امام اس حوالے سے بنے ہوں کہ اتنی انسانیت ان کو رسپیکٹ کی نظر سے دیکھتی ہو. قال من ذریتی, انہوں نے کہا تو اے اللہ میری اولاد. قال لا ينال عهد الظالمين, پرفیکٹ اللہ تعالیٰ نے جملہ بولا. اللہ تعالیٰ فرمایا کہ یہ عہد میرا جو ہے نا ظالموں کو نہیں پہنچے گا, یعنی تیری اولاد کی نسبت کام نہیں آئے گی. اگر کوئی تیری اولاد میں سے ہے اور ظالم ہے تو اس کو تو کوئی عہد نہیں, اگر وہ صحیح ہوا نیکوکار تو ضرور اسے عہد ملے گا. تو اب یہ دیکھ لیں, یہ جو کہتے ہیں کچھ بھی ہیں اللہ تیرے محبوب کی امت سے ہیں, بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, میری بیٹی فاطمہ اس بات پہ مت اکڑنا, اس بات پر تم
جو ہے غرور نہ کرنا کہ اللہ کے نبی کی بیٹی ہو، اگر اللہ نے پکڑ لیا تو میں بھی تمہارے کام نہیں آؤں گا، یہ ہمیں سنایا جا رہا تھا، ورنہ فاطمہ علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو جنتی عورتوں کی سردار ہیں، بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے. دوسرا ریفرنس سورۃ الانعام آیت نمبر 2. سورۃ الانعام کی کنکلوژن ان آیات کے اوپر زبردست، قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ بے شک میرے رب نے مجھے تو ہدایت دے دی ہے صراط مستقیم کی طرف، دینا قیما ملت ابراہیم حنیفہ، اس سیدھے مل ابراہیم علیہ السلام کے سیدھے دین پر جس کی ملت قائم ہے ابراہیم علیہ السلام کی پرسنالٹی کے اوپر، حنیفہ جو سب سے ٹوٹ کر ایک اللہ کے ہو گئے تھے، وما کان من المشرکین اور وہ مشرکوں میں نہیں تھے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی اعلان کر دیجئے بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا سب اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے، لا شریک لہ، میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا، وبذالک امرت وانا اول المسلمین، اور مجھے اسی بات کا حکم ہوا ہے اور یہ کہ سب سے پہلے میں اللہ کے فرمانبرداروں میں شامل ہو جاؤں، یعنی یہ نہیں ہے کہ تمہیں دعوت دے رہا ہوں، سب سے پہلے میں سر تسلیم کرنے والا ہوں. پھر سورۃ الانبیاء میں بڑا ڈیٹیل ذکر ہے، جو بت توڑ دیے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اور بڑے بد بت کے کندھے کے اوپر وہ کلہاڑا رکھ دیا، اس میں ابراہیم علیہ السلام کا ذرا پیشن دیکھیں، کتنے بولڈ تھے ابراہیم علیہ السلام، اور آج کی لینگویج میں کتنے بزرگوں کے گستاخ تھے، یہ کہتا نا بزرگوں کے گستاخ، تو جب اس وقت کے لوگوں نے اپنے بزرگوں کا حوالہ دیا نا ان کو کہ ہم نے اپنے آبا اجداد کو اس میں پایا ہے، اتنے بڑے بڑے بزرگ ابراہیم پاگل تھے، یہ ابراہیم کا باپ ان کو کہتا ہے، تو اس کے جواب میں ابراہیم علیہ السلام کا جواب دیکھیں، بالکل واضح جواب، سورۃ الانبیاء آیت نمبر 54، قال لقد کنتم، ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ کوئی شک ہی نہیں ہے کہ تم رہے ہو، انتم وآباؤکم فی ضلال مبین، تم بھی اور تمہارے سارے بزرگ کھلی گمراہی میں تھے. دادا یہاں کہتے ہیں ذرا کوئی لیپا پوتی کر کے بات کریں، ابراہیم علیہ السلام دیکھ لیں کلیئر کٹ، بھائی ابراہیمی اگر کوئی ہوگا تو وہ حق بات کرے گا، تم اور تمہارے سارے بزرگ. دیکھیں جی جب ہم لوگوں کو کتاب و سنت کی دعوت دیں اور آگے سے ہمیں کوئی شعر سنا رہا ہو، پھر ہم یہ کہیں گے یہ شعر تو یا ان بزرگوں کے نہیں ہے تو یا پھر آپ اور آپ کے سارے بزرگ گمراہ ہیں. قرآن و سنت کی روشنی ہمیں تو ہم تو اس چیز کے پابند ہیں نا جو ہر چیز ہم تک پہنچی ہے. چوتھا ریفرنس سورہ الحج، وجاہدوا فی اللہ حق جہادی، اللہ کی راہ میں کوشش کرو جیسا کہ کوشش کرنے کا حق ہے. اب یہ مکی صورت ہے، یہاں پر کوشش سے مراد تزکیہ نفس اور اس طرح کی چیزیں ہیں، اور اسی کی الٹیمیٹ چیز جو ہے قتال بھی آ جاتا ہے، سمم بونم آف اسلام ہے، اسلام کا ہائیسٹ گڈ ہے. ایمانوئل کانٹ کی فلسفی میں سمم بونم ہر فلسفی کی جو ہائیسٹ گڈ ہے اس کو کہتے ہیں. تو اللہ کی راہ میں کوشش کرو جیسا کہ کوشش کرنے کا حق ہے، اور قرآن پاک کی دعوت بھی یہ بہت بڑی کوشش ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح سورۃ الفرقان میں فرمایا فلا تطیع الکافرین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کافروں کی باتوں کا برا مت مانیے، وجاہدہم بھی جہادن کبیرہ، اور اس کتاب کے ذریعے بڑا جہاد ان کے ساتھ کریں، یعنی کتاب اللہ کی دعوت بہت بڑا جہاد ہے. وجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اس نے تمہیں چن لیا اور تمہارے لیے تمہارے دین میں کوئی تنگی نہیں رکھی، بڑا نیچرل دین ہے، نیچر کے مطابق ہے. ملت ابیکم ابراہیم، پیروی کرو اپنے باپ ابراہیم کی، ہوا سماکم المسلمین، جنہوں نے تمہارا نام مسلم رکھ دیا ہے. بریلوی دیوبندی، اہل حدیث، اہل تشیع نہیں رکھا، مسلم رکھا ہے تمہارا اسم مسلم. یہاں پر مسلم صفت کے طور پر نہیں آیا سر تسلیم خم کرنے والا، نہیں، سماکم تمہارا نام رکھ دیا ہے مسلمین، من قبل بہت پہلے، اس نبی کے آنے سے بہت پہلے، اس قرآن کے نزول سے بہت پہلے، وفی ہذا، اور اس کتاب میں بھی اللہ نے تمہارا نام، اللہ نے بھی انڈورس کر دیا ہے مسلم. اسی پہ ہمیں فخر محسوس کرنا چاہیے، اور اسی وجہ سے لوگ ہم سے ناراض ہیں. میں نے اس لیے پورا لیکچر دیا ہے، مسئلہ نمبر 72، 2 گھنٹے کی گفتگو ہے، میرے 12 کلپس ہیں مختلف لیکچرز کے، فرقہ واریت اور اتحاد امت کے حوالے سے بڑی ڈیٹیل گفتگو ہے. الحمدللہ، لیکون الرسول علیک رسول شہیدا علیکم، تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم پر گواہ ہو جائے کہ انہوں نے دعوت حق پہنچا دی تھی، شہادت علی الناس انہوں نے کی،
بخاری اور مسلم میں آتا ہے کہ یوم النحر کا جو آپ کا خطبہ ہے, ایک تو ہے یوم عرفہ والا, ایک یوم النحر کا اگلے دن قربانی والا جو منا میں آپ کا خطبہ ہے, بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے. آپ نے صحابہ سے پوچھا کیا میں نے اللہ کا پیغام تم تک پہنچا دیا؟ یہ پورا خطبہ میں نے وہ واقعہ کربلا اور محرم سے ریلیٹڈ پانچ علمی پوائنٹ مسئلہ نمبر 66 اے کے شروع کے آدھے گھنٹے میں وہ پورا خطبہ بیان کیا ہے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ پہنچا دیا, تو آپ نے تین دفعہ کہا اے اللہ گواہ رہنا, اے اللہ گواہ رہنا, اے اللہ گواہ رہنا, اور پھر کہا اب یہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ اس پیغام کو ان لوگوں تک پہنچا دو جو یہاں موجود نہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم پر گواہ ہیں کہ اللہ کی گواہی انہوں نے ہم پر دی, ہم تک دین پہنچایا, اور یہ امت بھی گواہ ہے باقی پوری امت کے لیے. یہ حاضر و ناظر جو ترجمہ کیا بالکل غلط ہے, ورنہ تو یہاں پہ آ جائے گا کہ امت بھی حاضر و ناظر ہے, شہید کا ترجمہ. اسی لیے میں نے مسئلہ نمبر 7 ریکارڈ کروایا حاضر و ناظر والا, یہ وہی لفظ ہے. یہاں پر احمد بریلوی صاحب نے صحیح ترجمہ کیا ہے تاکہ رسول اللہ تم پر گواہ ہو اور یہ امت جو ہے وہ سب پر گواہ ہو. ان کو پتا پوری امت کو حاضر و ناظر ماننا پڑ جانا ہے. تو اس لیے میں کہتا ہوں اب ترجمہ کسی کا پڑھیں, جہاں اس نے ڈنڈی ماری ہے قرآن خود اس کی ڈنڈی پکڑے گا. یہاں وہ ترجمہ بالکل ٹھیک کیا انہوں نے, تاکہ رسول اللہ تم پر گواہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم, وتکون شہداء علی الناس, اور تم باقی لوگوں پر رسول اللہ کے بحاف پر گواہ بن جاؤ, یعنی امت. یہ دعوت کی طرف, کن تم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ, سورہ آل عمران آیت نمبر 110. تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے نفع کے لیے نکالے گی, لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے ہو اور نیکی کی طرف بلاتے ہو, برائی سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو جیسا کہ ایمان لانے کا حق ہے. وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ, اور قائم کرو نماز, وَآتُ الزَّكَاةَ, اور زکات ادا کرو, اللہ کی راہ میں تزکیہ نفس کرو اور اس کو مال دو, وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ, اور چمٹ جاؤ اللہ کے ساتھ. اللہ کے ساتھ کیسے چمٹ جاؤ؟ کتاب اللہ کے ساتھ, یہ اللہ کی رسی. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, غدیر خم کی حدیث صحیح مسلم میں چار طرق ہیں, انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 625 سے 628 تک. اس میں دو چیزوں کی طرف آپ نے فرمایا, نمبر ایک قرآن کو پکڑ لینا, یہ اللہ کی رسی ہے, اس میں ہدایت ہے, اس میں نور ہے, جو اس کتاب کو پکڑے گا ہدایت پر ہوگا, جو چھوڑ دے گا گمراہ. اور دوسرا میرے اہل بیت ہیں, ان کے بارے میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں, ان کے ساتھ اس نے سلوک کرنا لیکن پکڑنا قرآن کو. اللہ کے ساتھ چمٹ جاؤ یعنی قرآن کے ساتھ. ہوا مولاکم, وہی تمہارا حقیقی مددگار, تمہارا حقیقی دوست وہ ہے. فنعم المولا ونعم النصیر, تو کیا ہی بہترین وہ دوست ہے اور کیا ہی بہترین وہ مددگار ہے. الحمدللہ. پانچواں ریفرنس سورہ آل عمران آیت نمبر 64 سے 68. تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم, اب یہ جیوز اور کرسچن, جو میں نے کہا تھا نا جیوز کرسچنز مسلمانوں کے لیے کامن فیکٹر ابراہیم علیہ السلام کی پرسنالٹی ہے. اے اہل کتاب آ جاؤ, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اہل کتاب جیوز اور کرسچن سے فرمائیے او ہم ایک بات پر تو اکٹھے ہو جائیں. اچھا جیوز اور کرسچنز کو بھی کہا جا رہا ہے ایک بات پر اکٹھے ہو, یہاں مسلمان ایک بات پہ اکٹھے نہیں ہوتے اور تفریق در تفریق کرتے جا رہے ہیں. اسلام تو انسانیت کو یہ درس دیتا ہے کامن ٹرمز پہ اکٹھے ہو. کی فار دعویٰ ہے یہ آیت, دعوت کی چابی ہے. آؤ اس ایک بات پر ہم اکٹھے ہو جائیں جو تم میں اور ہم میں کامن ہے. سواء بیننا وبینکم, ایک جیسی ہے تم میں اور ہم میں. اللہ نعبد الا اللہ, اللہ نعبد الا اللہ, کہ مت پوجے ہم کسی کو سوائے اس کے. ماننا کافی نہیں اللہ کو, اللہ کو پوجنا, اس کے علاوہ کسی کو نہ پوجے. ولا نشرک به شيئا, اور اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ ٹھہرائیں. ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله, اور ہم آپس میں مختلف ہستیوں کو بعض کا رب نہ مان لیں, انسانوں کو نہ رب مان لیں, پیغمبروں کو رب نہ مان لیں. اس حوالے سے میں نے ایسے بڑی ڈیٹیل گفتگو کی ہے مسئلہ نمبر 90 کے نام سے, جیوز اور کرسچنز کے لیے قرآن حکیم کی دعوت کراس ریفرنسز کے طور پر ساری آیات. مجھے اگلے دن بھی ایک بندے نے ای میل کی تھی کسی کرسچن کو یا کسی جیوز میں سے کسی شخص کو, تو میں نے وہ لیکچر بھی ان کو ریفر کیا کہ مسئلہ نمبر 90. الحمدللہ, کیونکہ آپ پتہ ہے انڈیا میں تو کافی جیوز اور کرسچنز موجود ہیں, جیوز تو اتنے نہیں لیکن کرسچنز بہت زیادہ ہیں جو اردو سمجھتے ہیں. تو قرآن حکیم نے اپنا مقدمہ بالکل پیش کیا, اس میں میں نے یہ آیات بتائی تھی کہ ایک دوسرے کو تو رب نہ مان لیں. فَإِن تَوَلَّوْا, اور اگر یہ رخ پھیر لیں محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ, تو تم کہو کہ ہم تو گواہی دیتے ہیں کہ ہم اپنے رب کے حضور سر تسلیم خم کرنے والے ہیں. کوئی مانے نہ مانے, ہم اپنے رب کے سامنے سر تسلیم خم کرنے والے ہیں. یا اہل الکتاب, اے جیوز اور کرسچنز,
لِمَ تُحَاجُّونَ فِي إِبْرَاهِيم، تم کیوں جھگڑا کرتے ہو ابراہیم کے بارے میں، بڑے ابراہیمی بنتے ہو. اور پھر وہ کیا کہتے تھے، وہ جیوز کہتے تھے ابراہیم علیہ السلام یہودی تھے، کرسچنز کہتے تھے حضرت ابراہیم جو ہے وہ عیسائی تھے. وہ جیسے شیخ ذکریہ صاحب نے بھی وہ نادانستگی میں لکھ دیا ایک صحابی کے بارے میں، ہو سکتا ہے وہ بھی امام شافعی کے مذہب پر ہوں، یہ وہی چیز ہے، وہی امام شافعی تو بعد میں آئے ہیں. تو اب یہی چیز ہے، وہ جیوز اور کرسچنز والے ایشوز میں وہ کہتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام یہودی تھے، اور وہ کہتے ہیں ابراہیم علیہ السلام جو ہے وہ نصارہ میں سے تھے. تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف ذکر کر رہا ہے، اہل کتاب ابراہیم کے بارے میں کیوں جھگڑتے ہو. وما انزلت التورات والانجیل الا من بعد، تورات اور انجیل تو ابراہیم کے بعد نازل ہوئی ہے، ابراہیم علیہ السلام کیسے شافعی ہو گئے؟ یعنی آج کی لینگویج میں وہ بات ہو رہی ہے، ابراہیم علیہ السلام کیسے عیسائی یا یہودی ہو گئے؟ ابراہیم علیہ السلام تو وہ تو ٹائم پیریڈ ہی ان کا پہلے گئے، ان کو آپ نے کیسے بنا لیا؟ ویسے ان لوگوں نے اس سے بھی سٹیپ آگے گئے ہیں، انہوں نے تو یہاں تک لکھا ہے فقہ حنفی کی کتابوں میں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب قرب قیامت میں آئیں گے تو وہ بھی فقہ حنفی کو اختیار کریں گے. انہوں نے کہا چلو پرانے نہیں تو جڑے اڑان والے انہوں نے تو اسی قابو کریے نا. تو بس جب بندے کی بت ماری جائے تو پھر یہی ہوگا کہ ایک پیغمبر کے بارے میں اس قسم کی بات کرے گا، گستاخ پیغمبروں کا وہی ہوگا نا جو پیغمبروں کی دعوت سے دور ہوگا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کوئی حنفی شافی مالکی یہ نہیں معاملہ نہیں، نہ وہ یہودی عیسائی، ابراہیم علیہ السلام تو تورات اور انجیل سے پہلے گزرے ہیں. افلا تعقلون، کیا تم اتنی بھی عقل نہیں ہے؟ دیکھیں کتنے کس لیول پہ آ کے اللہ تعالیٰ سمجھا رہا ہے، یعنی بالکل ایک سمپل بات ہے جو بندے کو سمجھ آ سکتی ہے. ہاں تم ہا الا ہی ہا جج تم فی ما لکم بہ علم، تم تو ایسے لوگ ہو کہ ان باروں میں تو ان چیزوں کے بارے میں تو تم جھگڑا کرتے تھے جن کے بارے میں چلو تمہیں تھوڑا بہت کوئی علم تھا. فلیما تحاجون فیما لیس لکم بہ علم، ان باتوں کے بارے میں کیوں جھگڑا کرتے ہو جس کے بارے میں بالکل تم چٹے ان پڑھ ہو؟ اس میں بھی خام یہاں بھی ہوتا ہے نا لوگ، یا میں وہ کسی کو نماز کا طریقہ بتا رہا تو ایک بالکل وہ شکل سے کوئی چرسی پوڈری نظر آ رہا تھا، میں نام نہیں لے رہا اس لیے وہ جنرل بات ہو سکتی ہے، تو وہ مجھے وہ رفع الیدین کا مسئلہ پوچھ رہا، تو وہ بندہ آگے کہتا ہے جی میں دساں جی اے بت رکھ کے آتے سن تا رفع الیدین ہوتا سی. یعنی یہ ہم لوگوں کی حالت ہے کہ کچھ پتہ نہیں ہوتا فوراً بتا دیتے ہیں، منو سب تو زیادہ پتہ ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمارا ہے کہ اے یہود و نصارہ، جن چیزوں کے بارے میں تمہیں علم نہیں تھا اس میں، جن کے بارے میں تھوڑا بہت پتہ تھا اس میں تو تم اپنی تقریر بازی کرتے تھے، جس چیز کا تمہیں علی بے نہیں پتا اس میں تم جھگڑے کو کرتے ہو. یعنی ایک غریب تو بدتمیز، ایک بے علم، اور اوپر سے اتنا پورے اعتماد اور کانفیڈنٹ. یہاں بھی اکثر لوگوں کو جب بتائے نا اور جی اسی تو آج تک نہیں چھوڑا، تو بڑا بڑا لامہ ہے، تو بچپن تو لے کے تھا ہوں تک قرآن دی اسی پڑھتا رہے، تو آج تک نہیں سنا. یہ تو ہونا چاہیے کہ میں نے نہیں سنا، مجھے بتائیں کہاں لکھا ہوا ہے. اعتماد ایسا ہوتا ہے کہ کوئی کتاب و سنت سے شغف نہیں ہوتا، اور اتنے اسی تو نہیں آج تک سنیا. یعنی مراد یہ کہ اسی تو پوری زندگی قرآن و سنت پڑھ رہے تھے، سامنے نہیں پتا لگا. یہ وہ چیز ہے. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے ان چیزوں میں تو تم جھگڑا کرتے ہی تھے، ان میں بھی جھگڑا کر رہے ہو کہ جن کے بارے میں تمہارے پاس علم ہی کوئی نہیں ہے، رتی برابر. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ کو علم ہے تم تو بالکل جاہل ہو، تمہیں تو علم ہی نہیں ہے. ما کان ابراہیم یہودیم ولا نصرانیہ، او ابراہیم نہ یہودی تھے وہ، نہ نصارہ میں سے تھے، نہ جیوز تھے، نہ کرسچنز میں سے تھے. ولکن کان حنیفا مسلما، بلکہ وہ سب سے ٹوٹ کر ایک اللہ کے ہونے والے اور مسلم، سر تسلیم خم کرنے والے. وما کان من المشرکین، اور وہ مشرک تو نہیں تھے. اس کے اندر ٹانٹ ہے ان کے لیے کہ تسی تو رج کے مشرک ہو، ابراہیم ہی کہندے ہو اپنے آپ کو، ابراہیم تو مشرک نہیں تھا. یہ بات ہے. اب اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کیا تھے اور ابراہیم علیہ السلام ابراہیمی کون ہے. اچھا اب اس آیت کو آپ اپنے اوپر بھی ٹرانسفر کر لیں. مجھے ڈاکٹر اسرار صاحب کی بات یاد ہے، انہی سے مستعار لیے، لہذا میں ان کا نام لوں گا رحمہ اللہ. اللہ تعالیٰ ان کی غلطیاں معاف کرے، ان کو نیک کاموں کا اجر دے. ڈاکٹر اسرار صاحب جب بھی ان آیات پہ پہنچتے تھے ایک جملہ بولتے تھے، ما کان ابراہیم یہودیم ولا نصرانیہ، ابراہیم علیہ السلام نہ تو یہودی تھے اور نہ وہ نصارہ تھے بلکہ مسلم تھے. تو کہتے تھے اے مسلمانوں، محمد الرسول اللہ نہ وہ بریلوی تھے، نہ دیوبندی تھے، نہ اہل حدیث تھے، نہ شیعہ تھے، وہ مسلم تھے. بالکل امپلائڈ ہے اس کے اندر بات، زبردست بات کرتے تھے کہ اگر ہمیں یہ بات کہی جا رہی ہے نا کہ ابراہیم علیہ السلام مسلم تھے، تم ان کو اس طرح ڈیوائڈ نہ کرو یہود و نصارہ اپنی اپنی پارٹی بازیوں کے اندر. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پوری امت کے پیغمبر ہیں، بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، شیعہ، حنفی، شافی، مالکی، حنبلی، ان کے اندر ڈویژن نہ کرو. اپنے آپ کو اگر کہنا ہی ہے کسی نے کو محمدی کہہ دے، مسلم کہہ دے، اس کی نسبت کی وجہ سے. اب اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے، یہ جو آتا ہے نا کچھ بھی ہے اللہ تیرے محبوب کی امت سے، اب اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کون محبوب کی امت سے، کون ابراہیمی ہے. ان اول الناس بابراہیم
للذین اتبعوا، ابراہیم کا تو قریبی وہ ہے جو ان کی پیروی کرے گا، جو ان کی اتباع کرے. اب آپ اس کو یہی سمجھ لیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح جانسار وہ ہے جو ان کی پیروی کرے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرماؤ کہ اگر اللہ سے محبت کرتے ہو تو پھر میری اتباع کرو، اگر اللہ کی محبت کے لیے رسول اللہ کی اتباع کی ضرورت ہے تو رسول اللہ کی محبت کے لیے بھی تو رسول اللہ کی اتباع کی ضرورت ہے. یحببکم اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پھر اللہ تم سے محبت کرے گا. اس میں میرا مسئلہ نمبر 100 ہے، 100 نمبر مسئلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی امت سے محبت کا بیان. اس میں میں نے کئی ایک احادیث بتائی ہیں اس حوالے سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا محب کون ہے.